بسم الله الرحمن الرحيم معزز السامعين السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته میرا نام ارفان مرزا ہے آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے پاک فوج دنیا میں اگر وفاداری کی بات کی جائے تو سب سے پہلے سرحد کے فوجیوں کا نام آتا ہے جو اپنے ملک کے لیے اپنی جانوں کی قربانی تک دے دیتے ہیں معاشرے میں وہ فوجیوں کی ایک الگ ہی پہچان ہوتی ہے اور ایک الگ ہی رتبہ ہوتا ہے اس دنیا میں رہتے ہوئے تو ان کی خوب عزت ہوتی ہے اور شہید ہونے کے بعد تو ان کا نام سنہرے حرفوں میں لکھا جاتا ہے لوگ صدیوں تک یاد کرتے ہیں شہید ہونے کے باوجود بھی ان کا نام زندہ رہتا ہے میجر عزیز بٹی کی پیدائش 1928 کو ہانگ کانگ میں ہوئی میجر عزیز بٹی 22 سال کی عمر میں پنجاب فوج میں داخل ہوئے اور انہوں نے 1965 پاک بہادر جنگ میں شمولیت اختیار کی جنگ کے دوران میجر عزیز بٹی کو دائیں کندھے میں پر ٹینک کا گولا لگا انہیں 11 ستمبر 1965 کو موقع پر شہادت نصیب ہوئی ہم شاہی ہیں پہاڑوں کے ہم غلامی نہیں کرتے ہم شاہی ہیں پہاڑوں کے ہم غلامی نہیں کرتے سر قلم بھی ہو جائے سر جھکایا نہیں کرتے پاکستان